وفي الشرق
فقير ومريض هو ومن إذا القرآن الكريم الإنسان عظيم من هذا الدور بلا تكون سنة تشتر يوم نمی پیش کر سکے قرآن کریم پورا نہیں لا سکتے تو کوئی بات نہیں دس سورتیں لے آؤ کوئی بات نہیں بڑی سورتیں ہوں چھوٹی سورتیں ہوں یہ بھی ملا یہ بھی کبھی نہیں کر سکے اور نہ ہی سورت پیش کرو لیکن آج بھی کوئی اللہ کا بندہ نہ ایسا قرآن کریم نہ کرا نہ اس کا کوئی جواب نہ کرا نہ اس جیسا کوئی نہ کرا قرآن کریم ہماری بیان نہیں ہے اس میں دلہ سارا جو واقعات بھی ہیں آئندہ آنے والے حالات بھی ہیں سرکار کے زمانے کی باتیں بھی ہیں موجودہ حالات بھی ہیں بچے آگے بڑھ گئی کہا جائے جو قرآن کریم ایسی کتاب ہے جس میں ہر ایک کا ذکر ہے کون لا سکتا ہے ایسی کتاب اب تو آج کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم ایسی کے کتاب کتاب ہے کہ 14,000 سال اور گزر جائیں گے جبکہ یہ کتاب پوری نہیں ہوگی شاندار کتاب لانے کی ہے جس کے مضامین سے دوست بھی پیسہ اٹھاتے ہیں مخالف بھی اٹھاتے ہیں اور دشمن بھی پیسہ اٹھا لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس طرح آ جاتا ہے اس کی گھر گھر کی بہت جس کو نہیں ماننا ہے نہیں ماننا تو جس کو کمانا ہو اس کے لیے تحائی نہیں ہوتے جس کو مانگنا ہو اس کے لیے تحائی ہوتے ان کو ہمارے اللہ تعالیٰ نے ویسی بات بیان کروائی چلو ہم کو نہیں مانگے چلو قرآن کو نہیں مانتے چلو رسول کو بھی نہیں مانتے مان لیا ہم نے ہماری باتوں کو بھی نہیں مانتے اچھا یہ بتاؤ کہ تم کو کس نے سزا دیا ہے تمہارا پولیس کس کا برتن کے لیے مانتے ہیں تم دنیا میں آئے تو کیسے آیا کیا تم نے اپنے آپ کو کریٹ کیا ارادہ کیا اپنے ارادے سے تم پیدا ہوئے دیکھ کے غریب کتنی دبا ہے اپنے تم کے لیے کیسا بتا تمہارے کہنے کے مطابق کچھ نہیں ہے پیدا کرنے والا تو تم جو پیدا ہوئے اس کا کچھ پیدا ہوئے حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ہمارے سمجھ میں بھی نہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دنیا جو ہے یہ حادثہ کی طور پر پیدا ہوئی ہے ایک ایکسیڈنٹ ہوا ایک دھماکہ ہوا اور دنیا ہوئی کیا ہے اور ہم کو کیا ہے دنیا میں وجود میں جو کہتے ہیں پیدا کیا پوچھا جا سکتا ہے کہ نیچر کو کس نے پیدا کیا تو اس کے بعد کوئی جواب نہیں ہے اس کا مچھلی اگر کوئی پیدا کرنے والا ہوتا ہے
تتوقف المقام كما يجب ان يكون هناك
गवर्नर कहा है जब ही बोले और जबी करे नियम हम जिसको जब करियर का काम करता है और गाय ये दोनों का काम करती की परमा हुए अंबिया के पास भी गलत था जमाने में अगर तू कह पा किसी के पास गाड़ी है तो उसके पास भी मौजूदा जगह है तो इसका कोई बात नहीं लेकिन मसला आसन ये है कि क्या हम अपने सब इन्वेंशन को मान लेते हैं तो क्या उसे हकीकत को भी मान लें मैं उसको नहीं मान सकते अकीदा हमारा यह है कि साइंस कोई चीज पैदा नहीं कर सकता साइंस ताकी जो करता है तेरे पास हम आपको आपके विचार को काम करने वाला हृदय मान इस्माइल का वाली आप चारे की मस्जिद की बात हुई पावर होगी कवर का जीव आता है अंग्रेजी के अंदर बीस कवर बीस कवर के माने थोड़ा को पता है बीस कवर यानी नहीं बाकी नहीं बाकी क्या है कि जमीन के कवर के नीचे अल्लाह ने एक चीज रखी थी साइंस वाले ने मेहनत की तो वो कवर हटा दिया और चीज लाकर के रख दी चीज तो पहले से थी लेकिन उसको नीचे से निकालकर ऊपर लाकर रख दिया तो हमारे आमा के अनुसार मेहनत करके उसको निकाला तो फिर नया काम तो हुआ नहीं सारी बाकी हुई है लेकिन साइंस वाले का आप हारी नहीं कह सकते हारी से संभव अपने लोगों के मुझे ले जाए ना मोबाइल कार्यों को कहते लोग अपने खाली हैं खाली अल्लाह के अलावा कोई नहीं शायरों के लिए कहते हैं कि इन्होंने तकलीफ किया है कोई तकलीफ नहीं है अनुवाद का जो है लगे पते मौजूद है दिमाग का इस्तेमाल हुआ है और एक चीज उन्होंने तरकीब की है हमारे सामने लाकर इसलिए वो खारिज नहीं हो सकते साइंस वाले खारिज नहीं हो सकते खारिज सिर्फ अल्लाह से मौजूद बनी होगी प्रोटोप्लाज्म खास किस्म के फैले जो हजार आदमी है और फिर प्रोटोप्लाज्म जो होता है उसके अंदर 14 किस्म के केमिकल्स होते हैं मिसाल के तौर पर ऑक्सीजन है नाइट्रोजन है हाइड्रोजन है पोटेशियम है और कार्बन डाइऑक्साइड है इसके अलावा और बहुत से जो है वो जराती रासायनिक होते हैं वो तमाम मिलते हैं तो ये प्रोटोप्लाज्म बनता है ऐसे कई प्रोटोप्लाज्म मिलते हैं तो एक हयात जो है वो जुड़ जाती है ये तकलीफ है साइंस वालों की जो यहां तक कोई इंसान पैदा नहीं कर सके आज तक कोई इंसान को उम्मीद नहीं दे सके तीन कारक पर अल्लाह ने इंसान को एक हक का दर्जा भी दी है और एक हक के बाद उसको मजबूर करके रख दिया इंसान आजाद नहीं बना सकता फिर अल्लाह का कहा रहते थे अल्लाह ताला ने बीजी को मारना किए वरना कीड़ा जहावत न रहे और जैसे को नाखून नहीं किए वरना उसका सलामत न रहे इस तरह इंसान को अल्लाह ताला ने कुछ लिमिटेशन दी ये लिमिट से आगे नहीं जा सकते एक शख्स ने हजरत याकी का मौलाना को जरूर से पूछा इंसान को कितना इख्तियार मिला है फरमाया गया है उनका हुक्म कह दो क्या फरमाया इंसान कितना मजबूर है फरमाया उसका कह दो बीच में
क्या है एक का रूपा सकते हैं, लेकिन इतना एहतियात नहीं किया कि दो पैकेट का रूपा तो इंसान कुछ लिमिटेशन बनती है अल्लाह और कुछ बाउंड्रीज बनती है उसकी के अंदर रहता हुआ काम करता है। तो हजरत इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैहि की बात कर रहा था कि उनका जो जितनी लोगों से حضرت نے حکمت کے ساتھ یہ کہا کہ میں لڑکی کے پار آ کر آپ سے بہت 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 دے دیا اور جو وقت تھا وہ وقت سے کافی دیر سے پہنچے وہ لوگ انتظار کرتے رہے کرتے رہے بہت دیر سے پہنچے انتہان کو ماننا پڑے گا کہ نہیں ڈرنے والی بات
اور بنانے والی اور خالق ذات یہ قرآن کا سب سے بڑا استدلال ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ کی الوہیت اور اللہ کی عظمت کا گرا ہے. جب آدمی انسان کی عظمت کا مان لے گا معاملہ اور تصدیق کر لے گا اللہ کی تو پھر اللہ کے احکام پر چلنا اس کے لیے آسان ہوگا. اور جو اللہ کے احکام لے کر آنے والا رسول اور نبی ہے اس کی بات بھی مان لے گا اور قرآن اسی کے قانون ہے اس پر چلنا بھی اس کے لیے آسان ہو جائے گا. محرمہ شریف حبیبی کے لیے دعا کی گوائے مغفرت کی گزارش کی گئی اور بھی کچھ لوگوں نے اپنے اپنے بیماروں کے لیے اور ضرورت مندوں کے لیے دعاؤں کی درخواست کی ہے. ان تمام کے لیے دعا کرنا ہے اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ اور صبرہ دائمہ نصیب فرمائے. کچھ لوگ انتقال کر رہے ہیں ان کے لیے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مرحومین کے لیے اجتماع مغفرت کرنا ضروری. بڑا بڑے لوگوں کے سامنے ہم لوگ
کرتے ہیں، ایک جمہورا کی رحمت کا ہوا کما کرتے ہیں، اور تھوڑا سا اس میں جو ہے وہ ہونا پڑے موت مل جاتے ہیں۔ یہ بھی جو ہے ہمارے اسماعت میں ہمارے مقصد دیا ہے ان میں سے یہ چند جو ہم کرتے ہیں اب تک یہ اسباب ہمارے لینا جائے ہیں۔ ظاہر طور پر اگر کسی کو اور اسباب کا شوق ہو تو ان کو جو ہے ماحول کے اعتبار سے ان کی ضرورت کے اعتبار سے کس طرح کی جا سکتی ہے اور آگے کے طرف پچھلے طرح کے لائن ہونے پر دیے جاتے ہیں۔ بہرحال یہ جو ہے تھوڑی دیر کے لیے ذکر کرتے ہیں۔ آپ اگر ایک سوال اٹھاتے ہیں کہ بھائی نقصندیاں میں جو ہے وہ ذکر جلدی ہو جائیں گی، نقصندیوں میں ذکر جلدی تو نہیں ہوں اصل کا چشتی ہمیں ہے اور ہم جو ہے چشتیاں میں جو ہے کرتے ہیں اور ہمارے پنجاب کو چاروں سے اجتماع میں اجازت ہے، لہٰذا ہم نے چشتیاں کا بھی سلسلہ اور خراب رکھنے کے لیے ہم کافی جو کی ہے اور ہمارے سلسلے میں اصلاح کے لیے ہم نے مراقبے کا راستہ جو ہے اس کو اختیار کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ اسلام ہم سب کی فرمائے، مقصود ہے اللہ کو راضی کرنا، سلسلہ کوئی بھی ہو جو اللہ کو راضی کرنا اخلاص پیدا ہو جائے یہ محنت ہے جس کے علاوہ کوئی منتظر اور مقامات اور کرامات کا اللہ کے بنا ضروری نہیں ہے، بس اللہ اللہ حکیم ہو جائے اور اللہ راضی ہو جائے یہ سب سے بڑا مقام ہے۔ وعلى آله وصحبه أجمعين.
وبارك وسلم تسليما كثيرا الله
رب الذي وزين سمائي وزين كهذا الله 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 Thank you.
اور باطن کو شریعت کے تابع فرما،
النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في اتباع للنبي والنبي قد شاطر نصيب فرما فرحان الغالب في اصلاح فرما الله بلد في اصلاح في شكل بلا فرما الله ہمیں اخلاص نصیب فرما اے اللہ جان مال مذہب اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرما اے اللہ ہمیں با اخلاق بنا دے اے اللہ ہمیں با حیا بنا دے ہر قسم کی بے حیائیوں سے ہماری نسلوں کی حفاظت فرما اے اللہ سنتوں کا عاشق بنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہزادی بنا اے اللہ ذاکرانہ اور شاکرانہ زندگی عطا فرما نمازوں کی پابندیاں نصیب فرما باجماعت نماز کی توفیق عطا فرما اے اللہ دنیا میں بھی ترقی عطا فرما بیماروں کا شفا عطا فرما جتنے علماء ہیں اللہ سے فیض عام فرما اے اللہ انہیں اپنے فضل سے قبول فرما ہر قسم کے شروع سے فکر سے حفاظت فرما مدارس کی خانگاہوں کی مقابل کی حفاظت فرما اس پورے مجمے کی مغفرت فرما امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما اور تو ہمیں اپنے فرد و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے لیے منظور فرما برحمتک یا ارحم الراحمین اسلامیہ کے وزیر کو انسٹاگرام پر انشاءاللہ معافی ہوگی بات ہمارے ساتھ